29 जनवरी को बलूचिस्तान में दो अलग अलग कार्रवाइयों में भारतीय प्रॉक्सी तंजीमों के 41 दहशतगर्द हलाक। ISPR का कहना है कि हरनाई में शदीद फायरिंग के तबादले के बाद भारतीय सरपरस्ती में सरगर्म 30 खवारिज हलाक कर दिए गए। आज मैं जो इंडस्ट्री के लिए जो टैरिफ है उसमें 4 रुपये 4 पैसे कमी का और ऐलान कर रहा हूँ। गवर्नर स्टेट बैंक बैठे हैं यहाँ पर, वो आपकी बात सुने और आपके मशवरे पर अमल करें और तकड़े होकर फैसले करें। वो फैसले करने वाले हैं, वो शख्स मैं उनको जानता हूँ, इज अ थॉरो प्रोफेशनल एंड ऑनेस्ट पर्सन, लेकिन थोड़ा सा जिगरा ज़रा बड़ा कर दें तो इंशाअल्लाह आपको कोई कुछ नहीं कहेगा इंशाअल्लाह। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का सनअतों के लिए बिजली के टैरिफ में 4 रुपये 4 पैसे फी यूनिट कमी का ऐलान। सनअतों के लिए व्हीलिंग चार्जेस में भी 9 रुपये कमी। एक्सपोर्ट रीफाइनेंस रेट 7.5% से कम करके 4.5 रुपये करने का ऐलान। मुल्क के नुमाया एक्सपोर्टर्स और कारोबारी शख्सियात के एजाज़ में तकरीब से खिताब। कहा, बरामदात पर मबनी मुआशी तरक्की को फ़रोग़ देने के सिवा कोई और रास्ता नहीं, हमें अब ग्रोथ की तरफ जाना है। हुकूमत का काम कारोबार के लिए साजगार माहौल फराहम करना है। कारोबारी बरादरी की तजावीज़ का खैर मक़दम करते हैं। ताजिर बरादरी से मशावरत के बाद मुआशी पॉलिसियाँ बनाई जाएंगी। वज़ीर-ए-आज़म का कहना है कि मारिका हक़ के बाद दुनिया आपकी बात मान रही है। सरमायाकारी के लिए राब्ते किए जा रहे हैं। तक़रीब में पाकिस्तान के बड़े एक्सपोर्टर्स, कारोबारी शख्सियात, कौमी मईशत में नुमायाँ किरदार अदा करने वालों को ख़ुसूसी अवार्ड से नवाजा गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने एक्सपोर्टर्स और कारोबारी शख्सियात का मईशत की बहाली में मुस्बत किरदार अदा करने पर शुक्रिया अदा किया। अवार्ड हासिल करने वाले ताजिरों को ब्लू पासपोर्ट देने का ऐलान। पाकिस्तान में बिजली इस्तेमाल में 22% इजाफा। नपरा का 48 पैसे फी यूनिट इजाफे पर गौर। दिसंबर 2025 में सनती और ज़रई तलब के बाइस बिजली का इस्तेमाल बढ़कर 2.4 अरब यूनिट्स हो गया। शमसी तवानाई के तेज़ी से फैलाव से ग्रिड पर इन्हिसार में कमी और पैदावारी लागत बढ़ने का खदशा। सनती सारिफिन की कीमत में इजाफे की मुखालफत। पावर हुक्काम के मुताबिक दिसंबर 2025 में पाकिस्तान में बिजली के इस्तेमाल में गुज़िश्ता साल के मुकाबले में 22% इजाफा रिकॉर्ड किया गया, जिसकी बड़ी वजह सनती और ज़रई शोबों में मजबूत तलब रही। मियांवाली में CTD की कार्रवाई के दौरान 6 मुबैना दहशतगर्द हलाक। तर्जमान CTD का कहना है कि CTD ने दहशतगर्दों की गिरफ्तारी के लिए छापा मारा। फायरिंग का तबादला हुआ। 6 खतरनाक दहशतगर्द साथियों की फायरिंग से हलाक हुए। 8 दहशतगर्द अंधेरे में फरार हो गए। खुदकुश जैकेटें, दस्ती बम और SMGs बरामद। बन्नू में डोमेल के इलाके अकबर कले और स्परका में ऑपरेशन के दौरान 5 मुबैना दहशतगर्द हलाक, 7 जख्मी हो गए। DIG सजाद खान का कहना है कि ऑपरेशन के बाद चंद इलाकों में सुबह 6 से शाम 6 बजे तक कर्फ्यू नाफिज किया गया है। लाहौर में सीवरेज लाइन में गिरने वाली माँ बेटी की लाशें पोस्टमार्टम के बाद बुलासा के हवाले कर दी गईं। नमाज जनाजा अदा। खातून की लाश 6 घंटे जबकि बच्ची की लाश 18 घंटे बाद मिली। मुकदम में नामजद प्रोजेक्ट मैनेजर असगर सिंधु, सेफ्टी इंचार्ज दानियाल, साइट इंचार्ज अहमद नवाज गिरफ्तार। वज़ीर आला मरीम नवाज ने कहा है कि कमिश्नर लाहौर, DC, AC, DG, LTA और MD वासा भी बराबर के जिम्मेदार हैं। इन सबको सज़ा मिलनी चाहिए। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी का कहना है कि जिस शख्स की बीवी और बच्ची मैनहोल में गिर गई, उसके साथ पुलिस के गलत रवैये पर भी तहक़ीक़ात होंगी। सीवरेज लाइन में गिरने वाली खातून के शौहर गुलाम मुर्तज़ा ने GNU से गुफ्तगू में कहा कि पुलिस ने बीवी बच्ची के कत्ल का झूठा इतराफ़ करने के लिए तशद्दुद किया। पुलिस ज़बरदस्ती इसे कत्ल बनवाना चाहती थी। बीवी के साथ कोई लड़ाई नहीं थी, उसके साथ सैर के लिए आया था। पोलियो के खिलाफ मुश्तरका कोशिशों से बच्चों को अपाहज होने से बचाया जा सकता है। हमें हर सूरत पोलियो के खिलाफ कामयाबी हासिल करनी है। कोई भी बच्चा पोलियो से बचाव के खतरों से महरूम नहीं रहना चाहिए।
پولیو کے خاتمے کے لیے والدین، معاشرہ، میڈیا اور حکومت کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی عوام سے اپیل۔ پولیو ٹاسک فورس اجلاس میں کہا، پاکستان میں 2024 میں 74، 2025 میں 31 اور اس سال اب تک پولیو کی کیسز 0 ہیں۔ سندھ میں 2024 میں 23، 2025 میں 9، 2026 میں 0 پولیو کیسز رپورٹ ہوئے۔ اعداد و شمار سے ظاہر ہوتا ہے کہ پولیو پر قابو پایا جا رہا ہے، مگر وائرس موجود ہے۔ پولیو کے خاتمے کے لیے نئی مہم 2 سے 8 فروری تک شروع کی جا رہی ہے۔ مہم میں 1 کروڑ 5 لاکھ بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلانے کا ہدف مقرر کیا گیا ہے۔ جو ہماری لاگت ہے فی ایکڑ کی وہ 3 لاکھ روپے ہے، اور جو ہمیں 1 ایکڑ سے اکٹھا ہو رہا ہے وہ 50 سے 60 ہزار روپے ہے۔ اس پہ اگلی فصل مکئی ہے، ہم مکئی لگانے کے بھی پیسے ہمارے پاس اکٹھے نہیں ہو رہے۔ میری گورنمنٹ سے یہ درخواست ہے کہ اپنی پالیسی بنائے اور کسان کو مشکلات سے نکالے۔ زمیندار بہت پریشان ہے، سارا نقصان کر کے منڈی میں اب مزدوری کر رہے ہیں، ڈرائیونگ کر رہے ہیں۔ آلو کی گرتی قیمتوں کے باعث کاشتکار پریشان۔ کاشتکاروں کا کہنا ہے کہ برآمد پر پابندی کی وجہ فصل کی پیداواری لاگت پوری کرنا بھی دشوار ہے۔ سارا منافع مڈل مین لے جاتا ہے۔ جس فصل پر 3 لاکھ روپے فی ایکڑ اخراجات آئے، کوئی اسے 50,000 میں بھی لینے کو تیار نہیں۔ کاشتکاروں کے لیے نئی فصل لگانا بھی ناممکن ہو گیا۔ مڈل مین کہتے ہیں کہ منافع نہ ہونے کے باعث دوسرے پیشے اختیار کرنے پر مجبور ہیں۔ امریکی صدر ٹرمپ کا ایران کے خلاف نئے اور مزید سخت فوجی آپریشنز پر غور۔ ایران کے جوہری اور میزائل پروگرام کو مزید نقصان پہنچانے یا اعلیٰ قیادت کو کمزور کرنے کے اقدامات شامل۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ۔ صدر ٹرمپ کا ایران کے ساتھ مزید بات چیت پر زور، کہا امید ہے کہ فوجی کارروائی کی ضرورت نہ پڑے۔ ایرانی فوج کے ترجمان نے کہا کہ اس بات کا کوئی امکان نہیں کہ امریکہ کوئی فوری کارروائی کرے اور پھر 2 گھنٹے بعد ٹرمپ ٹویٹ کر دیں کہ کارروائی ختم ہو گئی۔ ہم ایران کے خلاف مزید کوئی اقدام نہیں کریں گے۔ جنگ کا دائرہ کار یقیناً پورے خطے کی جغرافیائی حدود تک پھیلے گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی ایران کے صدر مسعود پزشکیان سے ٹیلی فون پر گفتگو۔ خطے میں امن، سلامتی، ترقی کے پائیدار مذاکرات اور سفارتی تبادلہ خیال کی اہمیت پر زور۔ بانی پی ٹی آئی سے اڈیالہ جیل میں ملاقات نہ کرانے پر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی سپریم کورٹ سے رجوع کرنے پہنچ گئے۔ میڈیا سے گفتگو میں سہیل آفریدی نے کہا، بانی پی ٹی آئی کو رات کے اندھیرے میں اڈیالہ جیل سے اسپتال لایا گیا۔ 5 دن وفاقی وزراء نے جھوٹ بولا۔ 2 بار جیل میں معائنہ ہونے کا بھی اہل خانہ کو نہیں بتایا گیا۔ ہم یہاں بیٹھ کر چیف جسٹس پاکستان کا انتظار کریں گے۔ سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کو بنیادی انسانی حقوق نہیں دیے جا رہے۔ لطیف کھوسہ نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کی صحت ہماری ریڈ لائن ہے۔ بانی پی ٹی آئی کی صحت سے متعلق معاملہ خفیہ کیوں رکھا گیا؟ ہم نے رجسٹرار کو کہا ہے کہ ہمارے تحفظات چیف جسٹس صاحب تک پہنچا دیں۔ لاہور میں بسنت کی تیاریاں مکمل۔ سپیڈو اور گرین الیکٹرک بسوں کو ثقافتی رنگوں میں سجا دیا گیا۔ بسنت کے تمام روز مفت سفری سہولت فراہم کرنے کے لیے تمام اقدامات مکمل۔ وزیر ٹرانسپورٹ کا کہنا ہے کہ میٹرو، اورنج لائن اور سپیڈو الیکٹرک بسوں میں لوگ مفت سفر کر سکیں گے۔ ضلع لاہور اور پنجاب کی حدود کے باہر سے پتنگ بازی کا سامان لانے کی مشروط اجازت۔ دوسرے اضلاع سے سامان لانے کے لیے پیشگی ٹرانسپورٹیشن اجازت نامہ حاصل کرنا ہوگا۔ ضلع انتظامیہ کا کہنا ہے کہ دھاتی ڈور اور ممنوعہ کیمیکل کے استعمال پر 0 ٹالرنس پالیسی اپنائی جائے گی۔ قوانین پر عمل درآمد سے محفوظ اور پرامن تفریح یقینی بنا رہے ہیں۔ لاہور کے مختلف علاقوں میں بسنت 6 سے 8 فروری تک منائی جائے گی۔ لاہور میں بسنت قریب آتے ہی آسمان کو روشن کرنے کے لیے سرچ لائٹوں کی مانگ میں غیر معمولی اضافہ۔ رات میں پتنگ بازی کے لیے شہری سرچ لائٹوں کی دھڑا دھڑ خریداری کر رہے ہیں۔ کہتے ہیں لائٹیں مہنگی تو مل رہی ہیں لیکن ان کے بنا بسنت ادھوری ہے۔ دکانداروں کا کہنا ہے کہ 2,000 سے 30,000 روپے تک کی لائٹیں موجود ہیں جو بسنت میں آسمان کو جگمگائیں گی۔ اور پاکستان آئیڈل میں اپنی آواز کا جادو جگانے والے ملتان کے زین بلوچ بنے جیو پاکستان کے مہمان۔ اپنی جاندار اور منفرد آواز سے زین بلوچ نے پاکستان آئیڈل کے ٹاپ 10 میں جگہ بنا لی ہے۔